خلق الإنسان علمه البيان. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ترجمہ: و اور، اذا جب، ضربتم سفر کرو تم، فی الارض زمین میں، فلیس تو نہیں ہے، علیکم تم پر، جناح کوئی گناہ، ان کہ، تقصرو تم کمی کر لو، من الصلاۃ نماز میں، ان اگر، خفتم ڈرو تم، ان کہ، یفتنکم ستائیں گے تم کو، الذین وہ لوگ، کفروا جنہوں نے کفر کیا، ان الکافرین بے شک کافر لوگ، کانو ہیں، لکم تمہارے لیے، ادوم مبینہ کھلے دشمن، وَإِذَا اور جب، کنتا ہوں آپ، فیہم ان میں، فَأَقَمْتَ تو آپ قائم کریں، لَهُمْ ان کے لیے، الصلاۃ نماز، فَلْتَقُمْ تو چاہیے کہ کھڑا ہو، طَائِفَةٌ ایک گروہ، مِنْهُمْ ان میں سے، مَعَكَ تیرے ساتھ، وَلْيَأْخُذُوا اور چاہیے کہ وہ لیے رہیں، اسلحتہم اپنے اسلحے کو، فَإِذَا پھر جب، سَجَدُوا وہ سجدہ کریں، فَلْيَكُونُوا پس چاہیے کہ ہوں، مِن وَرَائِكُمْ تمہارے پیچھے سے، وَلْتَأْتِ اور چاہیے کہ آ جائے، طائفتن ایک گروہ، اخرا دوسرا، لم یسلو نہیں انہوں نے نماز پڑھی، فلیسلو پس چاہیے کہ نماز پڑھیں، معا کا آپ کے ساتھ، ولی اخذو اور چاہیے کہ لیے رہیں، حذرہم بچاؤ اپنا، وَأَسْلِحَتَهُمْ اور اسلحہ اپنا، وَدَّ الَّذِينَ چاہتے ہیں وہ لوگ، کفرو جنہوں نے کفر کیا، لو کاش، تغفلونا تم غافل ہو جاؤ، عن اسلحتکم اپنے اسلحے سے، وَأَمْتِعَتِكُمْ اور اپنے سامان سے، فیمیلونا پھر وہ جھک پڑیں، حملہ کریں، علیکم تم پر، میلتن جھکنا، حملہ کرنا، واحدتن ایک ہی بار، ولا جناحا اور نہیں کوئی گناہ، علیکم تم پر، انکانا اگر ہو، بکم تمہارے ساتھ، اذن کوئی اذیت، کوئی تکلیف، من مطرن بارش میں سے، او کنتم یا ہو تم، مرضا بیمار، ان یہ کہ، تدعو تم رکھ دو، اسلحتکم اپنے اسلحے کو، وخذو اور لیے رہو، حذرکم اپنا بچاؤ، ان اللہ
بے شک اللہ تعالی عدہ اس نے تیار کیا ہے للکافرین کافروں کے لیے عذاب مہینا عذاب رسوا کرنے والا. تفسیر وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ اور جب سفر کرو تم زمین میں فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ تو نہیں ہے تم پر کوئی گناہ ان تقصروا کہ تم قصر کرو کمی کرو اختصار کرو من الصلاۃ نماز میں سے ان خفتم اگر خوف ہو تم کو ان یفتنکم کہ ستائیں گے تم کو فتنے میں ڈالیں گے تم کو الذین کفروا وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان الکافرین کانوا لکم عدوا مبینا کیونکہ وہ کافر تو تمہاری دشمنی پر کھلم کھلا تلے ہوئے ہیں وہ تو ہیں ہی کھلے دشمن. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہر مسلمان پر نماز فرض ہے اور اسے کسی حال میں بھی چھوڑا نہیں جا سکتا, لیکن اللہ تعالیٰ کی یہ خاص رحمت ہے کہ اس نے مخصوص حالات کے پیش نظر اس فریضے میں بھی رخصت دی ہے اور حالات اور ضروریات کا خیال رکھا ہے. اس آیت سے یہ پتہ چل رہا ہے کہ اگر انسان سفر میں ہو اور کوئی خوف و خطر کی حالت ہو تو نماز میں کمی کی جا سکتی ہے, لیکن احادیث سے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف خوف ہی کی حالت میں نہیں امن کی حالت میں بھی نماز میں قصر کی. یالا بن امیہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے کہا کہ اللہ تعالی فرماتا ہے کہ اگر تمہیں کافروں کا خوف ہو تو نماز میں قصر کرو اور اب تو ہم سب امن میں ہیں. حضرت عمر نے جواب دیا اس بات پر میں نے تعجب کیا تھا, یعنی مجھے بھی یہی خیال آیا تھا, اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے اس کا ذکر کیا تو آپ نے فرمایا یہ ایک صدقہ ہے جو اللہ نے آپ پر کیا ہے, لہذا اس کا صدقہ قبول کرو. یعنی خوف کے علاوہ بھی سفر میں نماز قصر کرو. صدقۃ تصدق اللہ بہا علیکم فقبلوا صدقتہ. یہ بخاری اور مسلم کی روایت ہے کہ یہ تم پر اللہ کی ایک خیرات ہے, تم اس کی خیرات کو قبول کرو. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کرام نے جب بھی سفر کیا تو نماز میں قصر کیا, اور اس سے اس کا سنت مؤکدہ ہونا ثابت ہے, یعنی اس کی تاکید ہے کہ سفر میں قصر کی جائے. بہت سے لوگ قصر کر کے کچھ تسلی محسوس نہیں کرتے, وہ سمجھتے ہیں کہ شاید انہوں نے کوئی گناہ کا کام کیا ہے, تو ایسا نہیں سمجھنا چاہیے, اس کو خوشی کے ساتھ قبول کرنا چاہیے. اللہ تعالیٰ پسند کرتا ہے کہ جس طرح اس کی دی ہوئی پابندیاں انسان قبول کرتا ہے اسی طرح اس کی دی ہوئی رخصت قبول کرے. پھر یہ ہے کہ یہاں خوف کا لفظ اس لیے بھی ذکر کیا گیا کہ غالب احوال عربوں کے یہی تھے, اس وقت سارا عرب جو تھا دار الحرب بنا ہوا تھا, احد سے احزاب کے بیچ کا دور جو ہے وہ بہت فتنے کا دور تھا, ہر جگہ ایک جنگ کی سی کیفیت محسوس ہوتی, تو ان مخصوص حالات کی وجہ سے یہاں خوف کا بھی ساتھ ذکر کیا گیا, اور اسی وجہ سے بعض صحابہ نے اپنی یہ مشکل پیش کی تھی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر انہیں تسلی دی. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کتنا سفر ہو جس پہ قصر کی جائے, کس سفر کو سفر کہا جائے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وضاحت کے ساتھ قصر کی کوئی مسافت متعین نہیں کی, یعنی اس کا کوئی مائلیج نہیں بتایا. تاہم جمہور صحابہ تابعین اور ائمہ کرام رحمہم اللہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے اس سفر کی مسافت کا اعتبار کیا ہے جس میں آپ نے قصر کی تھی, اور وہ کیا تھا؟
حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں ایک عورت کے سفر پر محمول کرتے ہوئے اس دور کے 9 میل کی مسافت کو سفر قرار دیا تھا. 9 میل کی مسافت کو سفر قرار دیا جو آج کل کے پیمانے کے لحاظ سے 25 کلومیٹر بنتا ہے. یہ پیمانہ کس نے مقرر کیا تھا؟ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے. اور اس میں کیا تھا کہ 25 کلومیٹر تک, یعنی اتنی مسافت کہ جس کو انسان ایک رات میں جا کر واپس پیدل نہ آ سکے وہ مسافت قصر کی مسافت قرار پائے گی. لیکن اس کے علاوہ کچھ دوسری روایات میں 48 میل بھی ذکر کیا گیا ہے کہ اگر کوئی شخص 48 میل سفر کرتا ہے تو اس میں وہ قصر کرے. ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب 3 میل یا 9 میل کے سفر پر نکلتے تو 2 رکعت پڑھتے. ذرا دوبارہ سے میری ساری بات کا خلاصہ سن لیں. سوال یہ ہے کہ سفر کی تعریف کیا ہے, کتنے سفر پر قصر ہوگی, کیا ہر سفر باعث قصر ہے, سفر کس کو کہا جائے گا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس بات کی کوئی وضاحت نہیں کی, کوئی مائلج آپ نے خود مقرر نہیں کیا. بعد میں صحابہ کرام نے آپ کے طرز عمل کو دیکھتے ہوئے کچھ چیزیں متعین کی. اب اس میں یہ ہے کہ جب ایسا معاملہ آتا ہے جس میں قیاس کیا جاتا ہے تو خود بخود آراء فرق ہو جاتی. اس میں 2-3 رائے ہیں. ایک رائے کیا ہے 48 میل کی جو عام طور پر فقہا کی رائے ہے. دوسری رائے کیا ہے جو حضرت عمر نے مقرر کی تھی کہ ایک عورت کے سفر پر محمول کرتے ہوئے, عورت کے سفر سے آپ سمجھ نہیں پا رہے ہوں گے بات کو, ایک حدیث میں آتا ہے نا کہ ایک عورت کے لیے منع ہے کہ وہ ایک رات کا سفر تنہا نہ کرے محرم کے بغیر, یعنی بالکل اکیلی وہ نہ نکلے ایسے سفر پر. پھر حضرت عمر نے کیا کہا کہ وہ سفر جو ایک رات میں طے ہوتا ہے اس کا اندازہ کیا اور وہ تقریباً 25 کلومیٹر بنتا تھا کہ 25 کلومیٹر جانا اور پھر واپس آنا, کیونکہ 50 کلومیٹر سفر ایک شخص رات بھر میں پیدل نہیں کر سکتا. ٹھیک ہے, تو اس بنا پر آج کے دور کے اعتبار سے 25 کلومیٹر مقرر کیے گئے کہ اس میں قصر کی جا سکتی ہے. بعض صحابہ نے کہا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 میل پر اور 9 میل پر بھی قصر کی تھی, یعنی جہاں جہاں آپ نے پہنچ کے قصر کی تھی وہاں وہاں کا پیمانہ مقرر کر لیا گیا. لیکن پھر بعض میں کچھ اور لوگوں نے کہا کہ نہیں, چونکہ آپ لمبے سفر پر نکل رہے تھے تو اس بنا پر تھوڑی دور جا کر بھی آپ نے قصر کر لی. اب اگلا سوال یہ ہے کہ اگر ایک سفر لمبا ہے لیکن آپ ابھی اپنے شہر سے نکلے ہی ہیں تو کتنی دور جا کر آپ قصر کر سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے حکم یہ ہے کہ جب انسان آبادی سے نکل جائے, شہر سے نکل جائے. قصر کی کیسے جاتی؟ قصر میں 4 رکعتیں 2 پڑھی جاتی ہیں. یہ فرض نماز میں ہوتی ہے, سنتوں میں نہیں ہوتی یا نفلوں میں نہیں ہوتی. 2 رکعتیں اور 3 رکعتیں پوری پڑھی جاتی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم فجر کی سنت ہے نہ سفر میں چھوڑتے نہ حضر میں چھوڑتے, ہر جگہ پڑھتے تھے. اس لیے فجر کی سنتیں تو پڑھی جاتی ہیں لیکن اس کے علاوہ کوئی اور سنت نہیں پڑھی جاتی. ہاں نوافل اپنی خوشی اپنے شوق سے جو جتنے چاہے پڑھتا رہے, کیونکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ بھی ثابت ہے کہ آپ سواری پر بھی نفل پڑھتے رہتے تھے, کیونکہ وہ تو آپ کے اپنے اوپر ہے, جب آپ کو وقت ملے آپ نفل پڑھیں. لیکن فرض نماز آدھی ہوگی, کون سی؟ جو 4 رکعتیں ہیں, اور 3 اور 2 پوری ہوگی. سنتوں میں صرف فجر کی سنتیں ہوں گی, باقی سنتیں نہیں ہوگی, کیونکہ فرض جب آدھے ہو گئے تو سنت کس لیے پڑھی جائے گی, الا یہ کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا کوئی طریقہ ہو. اور باقی نوافل تو وہ تو آپ کی اپنی چوائس پر ہے, گھر میں بھی اور باہر بھی جتنے آپ چاہیں پڑھیں. پھر اسی طرح یہ ہے کہ سفر میں نماز جمع بھی کی جا سکتی, قصر کے علاوہ جمع بھی ہو سکتی. پھر اسی طرح بیمار کے لیے کیا حکم ہے کہ اگر کھڑا نہیں ہو سکتا تو بیٹھ جائے, بیٹھ نہیں سکتا تو لیٹ جائے, وغیرہ وغیرہ. نماز جمع کیسے ہوتی؟ جمع ایسے ہوتی ہے کہ ظہر کے وقت میں عصر بھی پڑھ لی جائے یا عصر کے وقت میں ظہر پڑھ لی جائے.
اصل میں سفر کس کو کہتے ہیں؟ ہر انسان کا ایک گھر ہوتا ہے اور باقی دنیا اس کے لیے سفر کی جگہ ہوتی. تو جو آپ کا اپنا گھر ہے, جہاں آپ مقیم ہیں, جہاں آپ کی ایک روٹین ہے, وہ تو آپ کا گھر ہوگا. باقی خواہ آپ پیرنٹس کے گھر جائیں یا سسرال کے گھر جائیں یا رشتہ دار کے گھر جائیں, جب آپ 25 کلومیٹر تک چلے گئے تو خواہ کسی بھی دوست یا رشتہ دار کا گھر ہے, اس میں پھر قصر کی جا سکتی ہے, کیونکہ اس میں کوئی یہ شرط نہیں بتائی گئی کہ صرف آپ کسی غیر کے گھر میں قصر کریں, اور اگر رشتہ دار کا گھر دوسرے ملک میں تو وہاں آپ قصر نہیں کریں. بے شک روز آنا جانا ہو, ہاں 15 دن کی بات ہوتی ہے نا کہ اگر 15 دن تک آپ کا قیام ہو تو آپ قصر کرتے رہیں, لیکن 15 سے اوپر اگر آپ کو رہنا تو پھر آپ بھی مقیم ہو جائیں گے. جائیداد کا ہونا یا نہ ہونا کوئی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسی چیز ثابت نہیں ہے, کیونکہ آپ دیکھیں کہ صحابہ کرام جب ہجرت کر کے مدینہ گئے تو مکہ میں ان کی جائیدادیں پیچھے تھیں, اگرچہ وہ چھوڑ چکے تھے, لیکن جب دوبارہ مکہ آئے تو ان لوگوں نے قصر پڑی تھی. اس میں میں چند ایک احادیث آپ کو سناتی ہوں, ٹھیک ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ کوئی عورت ایک رات بھی محرم کے بغیر سفر نہ کرے. یہ بخاری کی روایت ہے. گویا اتنی مسافت جہاں سے ایک انسان پیدل رات کو اپنے گھر واپس نہ پہنچ سکتا ہو وہ سفر ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے دور خلافت میں ایک عورت کے سفر پر محمول کرتے ہوئے اس دور کے 9 میل کی مسافت کو سفر قرار دیا تھا, جو آج کے پیمانے میں 25 کلومیٹر بنتا ہے. یعنی ایک عام انسان 25 کلومیٹر جانے اور آنے میں جو وقت لگاتا ہے, اس میں جتنا فاصلہ طے ہوگا وہ سفر شمار ہوگا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ابتدائے سفر اور حضر میں, یعنی سفر کی ابتدا میں, نماز 2 رکعت فرض کی گئی تھی. یعنی ابتدا میں جب نماز فرض کی گئی تو سفر ہو یا حضر, 2-2 رکعتیں ہوتی تھیں. جیسے شراب کا حکم آہستہ آہستہ اترا ہے نا, جیسے سود کے بارے میں بھی کئی ایک آیتیں اتری, اسی طرح نماز جب فرض ہوئی تو ایک دم سے پوری نماز نہیں آئی, بلکہ ابتدا میں کیا تھا, 2 رکعتیں تھیں. پھر سفر کی نماز تو اتنی ہی برقرار رکھی گئی اور حضر کی نماز میں اضافہ کر دیا گیا. یہ بخاری کی روایت ہے. حارث بن وہب فرماتے ہیں کہ منا میں ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 2 رکعت نماز قصر پڑھائی, حالانکہ آپ بالکل امن میں تھے. اس سے بھی کیا پتہ چلتا ہے کہ امن میں بھی قصر ہو سکتی ہے. یہ بھی بخاری کی روایت ہے. یالہ بن امیہ کہتے ہیں کہ میں نے حضرت عمر سے کہا کہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اگر تمہیں کافروں کا خوف ہو تو نماز میں قصر کرو, اور اب تو ہم امن میں ہیں. حضرت عمر نے جواب دیا, اسی بات پر میں نے بھی تعجب کیا اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ذکر کیا, تو آپ نے فرمایا یہ ایک صدقہ ہے جو اللہ نے آپ پر کیا, لہذا اس کا صدقہ قبول کرو. حضرت عبداللہ بن عمر کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا کہ جب آپ کو سفر میں جلدی ہوتی تو مغرب کو مؤخر کر کے 3 رکعت پڑھتے, پھر سلام پھیرتے, پھر تھوڑی دیر بعد عشاء کی اقامت ہوتی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم 2 رکعت پڑھتے, پھر سلام پھیرتے. یعنی بعض اوقات ایسا ہوتا نا کہ آپ آ رہے ہیں سفر سے, اگر آپ راستے میں گاڑی روکتے ہیں, مغرب پڑھتے ہیں, تو گھر پہنچنے میں بہت تاخیر ہو سکتی ہے. بسا اوقات سفر میں, آج کل کا سفر جنگ کے حالات نہ بھی ہو تو اتنا پرامن سفر نہیں ہوتا کہ آپ راستے میں بار بار گاڑی روک کے نمازیں اتر کر پڑھیں. اتنی مسجدوں کی بھی سہولت بعض اوقات نہیں ہوتی, اور مغرب کا وقت خاص طور پر کم ہوتا ہے. تو اس میں آپ کا طریقہ کیا ہوتا تھا کہ آپ تھوڑی تاخیر سے عشاء کے ساتھ اس کو جمع کر لیتے تھے. حضرت عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینہ میں رہ کر 7 رکعتیں مغرب اور عشاء کی اور 8 رکعتیں ظہر اور عصر کی ملا کر پڑھیں. ایوب سختیانی نے جابر بن زید سے کہا, شاید بارش کی رات میں ایسا کیا ہو. انہوں نے کہا شاید. یعنی ایک مرتبہ آپ سے یہ دلیل بھی ملتی ہے کہ آپ نے مدینہ میں رہتے ہوئے بھی 2 نمازیں جمع کی. یہ معمول نہیں تھا, آگے آپ پڑھیں گے کہ نماز وقت کی پابندی کے ساتھ فرض ہے, لیکن سوال یہ پیدا تھا کہ پھر ایک دفعہ آپ نے ایسا کیوں کیا. تو اس میں بعض صحابہ نے کہا کہ شاید بارش تھی, اور بارش میں کیا ہوتا ہے کہ بار بار مسجد آنا جانا مشکل ہے, تو اس میں ایک دفعہ اگر مسجد میں گئے تو 2 نمازیں اکٹھی پڑھ کے آ, کیونکہ جماعت کی بہت پابندی کرتے تھے لوگ, اور اسی طرح مغرب اور عشاء. اور بعض کے خیال میں کہ
شاید آپ نے مخصوص حالات کے لیے جواز پیدا کرنے کے لیے ایسا کیا. مثلا آپ دیکھیں کہ کچھ ممالک ایسے ہیں کہ جہاں دو نمازوں کے درمیان بہت تھوڑا وقت ہوتا ہے, خاص طور پہ نارتھ میں جب آپ جاتے ہیں. مجھے خود ایسا اتفاق ہوا ہے کہ پی ایچ ڈی کے دوران میں اسکاٹ لینڈ میں تھی جب, تو وہاں سمر میں کچھ راتیں ایسی آتی ہیں کہ پورا اندھیرا نہیں ہوتا رات کو, اس میں پھر بھی روشنی باقی رہتی ہے. یعنی رات ہوتی ہے, اگر رات کے 12 بجے بھی آپ باہر نکل کے آسمان کو دیکھیں تو یوں لگتا ہے تھوڑی دیر پہلے ہی سورج غروب ہوا ہے. تقریباً 10:15 روزہ افطار ہوا کرتا تھا گرمیوں میں, تو مئی جون کی بات ہے یہ. اس میں پھر عشاء آپ دیکھیں تو وہ بہت ہی رات ایسے روشنی روشنی تھی, اور 1:30 بجے فجر ہو جاتی تھی, یعنی فجر کی نماز کا آغاز ہو جاتا تھا. تو اس میں میری اکثر روٹین پھر یہ ہوتی تھی کہ فجر پڑھ کر سوتی تھی, کہ 9 بجے یونیورسٹی جانا ہوتا تھا تو 1:30 بجے پڑھ کے 9 بجے تک سو کے پھر چلے جاتے, تو دن بہت لمبا ملتا تھا. اور پھر سردیوں میں اس کے برعکس ظہر اور عصر میں 1.5 گھنٹے کا فرق ہوتا تھا, اور پھر اسی طرح مغرب کے تھوڑی دیر بعد عشاء شروع ہو جاتی تھی. تو مشکل بہت ہوتی تھی ظہر اور عصر کی نماز میں. بعض اوقات آپ دیکھیں ڈاکٹر آپریشن شروع کرتا ہے کسی مریض کا, کوئی ایمرجنسی آ جاتی. اب کیا ہے, جب وہ کام شروع کرے گا تو بیچ میں اس کو چھوڑ کے نماز نہیں پڑھ سکتا, حالانکہ وہ اپنے شہر میں ہے. اب ایسی صورت میں آپ کیا کریں گے؟ دین میں ایک وسعت ہے نا, ہے یا نہیں؟ تو شاید آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسے ہی لوگوں کے, کہ جن کے بہت ہی جینون ریزن ہے کہ جن کے پاس دوسرا چارہ ہی نہیں, اور وہ سفر پر بھی نہیں ہے اپنے ہی شہر میں, لیکن ایمرجنسی کی کیفیت ہے, تو اس میں شہر کے اندر ہوتے ہوئے بھی بسا اوقات جمع کی جا سکتی ہے. میرا فرض تھا آپ کو مسئلہ بتا دینا, میری طرف سے آپ پہ کوئی پابندی نہیں. آپ جس دین پر ہیں, جو آپ کی فقہ ہے, مسلک ہے, آپ بے شک اس کی پابندی کریں, لیکن یہ فرض تو بنتا ہے کہ ایک دوسرا رخ بھی دکھا دیں. اور صحیح احادیث کی روشنی میں کوئی چیز میں نے اپنے پاس سے نہیں بتائی آپ کو, ٹھیک ہے؟ یہ صرف اس لیے بتانا فرض ہے کہ لوگ نماز چھوڑ نہ دیں. کیونکہ ہوتا کیا ہے, جب لوگ کہتے ہیں اوہ وقت نکل گیا اب چھوڑو, قضا پہ آ جاتے ہیں اور ایک کے اوپر ایک قضا کرتے چلے جاتے ہیں, اور ایسی بے حسی ہو جاتی ہے کہ پھر ان کو احساس بھی نہیں ہوتا کہ انہوں نے کبھی کوئی غلط کام بھی کیا ہے. تو بجائے اس کے کہ آپ لوگوں کو نماز سے بگائیں اور ان کی نماز قضا کروائیں, ان کو ایسی سہولت کے مسئلے اگر بتا سکیں ود ان لمٹس. اور یہ جو جمع ہوتی ہے, یہ ظہر اور عصر میں ہوتی ہے, مغرب اور عشاء میں ہوتی ہے. دونوں طریقے ہوتے ہیں, یعنی ظہر کے وقت میں بسا اوقات عصر پڑی جا سکتی اور عصر کے وقت میں ظہر پڑی جا سکتی, اٹ ڈپینڈس. کیونکہ یہاں جو میں نے حدیث سنائی نا, کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا کہ جب آپ کو سفر میں جلدی ہوتی تو مغرب کو مؤخر کر کے 3 رکعت پڑھتے, پھر سلام پھیرتے, پھر تھوڑی دیر بعد عشاء کی اقامت ہوتی, پھر آپ 2 رکعت پڑھتے, پھر سلام پھیرتے. یعنی سفر میں بھی آپ جمع کرتے تھے, یعنی سفر میں چھوٹی نماز کے علاوہ 2 کو جمع بھی کر لیتے تھے جب کوئی کام ایسا ہوتا, کیونکہ سفر میں انسان کیوں نکلتا ہے, صرف سیر تفریح کے لیے تو نہیں. پھر فرمایا وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ, اور جب آپ ان کے بیچ میں ہوں, فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ, پھر ان کے لیے نماز قائم کریں. یعنی حالت خوف ہے, جنگ کا موقع ہے, نماز کا وقت آ گیا ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کے بیچ میں ہیں. اب کیا ہوگا, فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ مَعَكَ, تو لشکر 2 حصوں میں تقسیم ہو جائے گا, ایک گروہ ان میں سے آپ کے ساتھ کھڑا ہو جائے گا. چاہیے کہ کھڑا ہو ایک گروہ ان میں سے, کن میں سے, یعنی صحابہ کرام میں سے, مَعَكَ, آپ کے ساتھ, وَلْيَأْخُذُوا أَسْلِحَتَهُمْ, اور چاہیے کہ اپنا اسلحہ لیے رکھیں. اس سے ایک اور بات پتہ چل رہی کہ حالت جنگ میں اسلحے سمیت بھی نماز پڑھی جا سکتی. ویسے تو آپ عام حالات میں بیگ اٹھا کے نماز نہیں پڑھ سکتے, یہ چوری ہو جائے گا, میں گلے میں ہی ڈال کے پڑھوں, آگے رکھ لیں گے یا کچھ کریں گے, لیکن اسلحہ تو ایسے نہیں اتار کے رکھ سکتے. کیا معلوم کہ اسی وقت دشمن حملہ کر دے اور فوری طور پر آپ کو پوزیشن سنبھالنا ہو. تو یہاں پر کیا فرمایا کہ جب خوف کی حالت ہو اور آپ ان کے بیچ میں ہوں تو بھی نماز با جماعت ہو, طریقہ یہ ہوگا کہ ایک گروہ آپ کے ساتھ نماز پڑھے گا اور اسلحہ لیے رہے گا.
فَإِذَا سَجَدُوا پھر جب وہ سجدہ کر چکے، فَلْيَكُونُوا مِنْ وَرَائِكُمْ تو چاہیے کہ وہ تم سے پیچھے ہو جائیں، یعنی پیچھے چلے جائیں، پیچھے کو سرک جائیں، یعنی ایک رکعت پڑھ کے سجدے تک پیچھے چلے جائیں، پیچھے کو سمٹ جائیں. اور جو دوسرا گروہ دشمن کی طرف متوجہ تھا اب وہ آ جائیں. وَلْتَأْتِ طَائِفَةٌ أُخْرَى لَمْ يُصَلُّوا چاہیے کہ آ جائے دوسرا گروہ جس نے ابھی نماز نہیں پڑھی، فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ پھر چاہیے کہ وہ آپ کے ساتھ نماز پڑھے. اب دونوں کی ایک ایک رکعت ہو گئی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی دو ہو گئی. ہاں اور ایک ایک رکعت خود سے پھر پڑھ لیں گے. ٹھیک. وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ چاہیے کہ اپنا بچاؤ لیے رہیں، وَأَسْلِحَتَهُمْ اور اپنا اسلحہ اٹھائے رکھیں نماز کی حالت میں بھی. وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا کافر لوگ چاہتے ہیں، لو تَغْفُلُونَ کاش تم غافل ہو جاؤ، ان اسلحتکم اپنے اسلحے سے، وَأَمْتِعَتِكُمْ اور اپنے سامان سے. کافروں کا تو دل یہ چاہتا ہے تم اپنا اسلحہ سامان چھوڑ کے نمازوں میں لگ جاؤ تاکہ وہ حملہ آور ہو جائیں تم پر. فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدًا پھر وہ جھک پڑے تم پر، یعنی حملہ آور ہو تم پر، مَيْلَةً وَاحِدًا ایک ہی دفعہ حملہ آور ہو جانا. اس آیت سے کئی باتیں پتہ چل رہی ہیں. نمبر ایک یہ کہ نماز کسی حال میں معاف نہیں، چاہے جنگ کا موقع ہو، موت کے کنارے کھڑے ہو کر بھی نماز پڑھنی ہوگی. نمبر دو یہ کہ وہاں بھی اکیلے اکیلے بکھر کر نماز نہیں پڑھو، جماعت سے نماز پڑھو. طریقہ کیا ہے؟ سب اکٹھے نہیں پڑھو، آدھے آدھے گروپ میں پڑھ لو. پھر اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم جیسا امام ہو تو سب کا شوق اور دل چاہے گا کہ ہم آپ ہی کے پیچھے نماز پڑھیں. تو اس لیے نماز تو دو رکعت ہے، اب سفر بھی ہے، خوف بھی ہے، قصر ہے، لہذا ایک ایک رکعت دونوں پڑھ لو، دونوں کو موقع دے دیا، اور ایک ایک رکعت اکیلے پڑھ لو. اور تیسری بات کیا پتہ چلتی ہے؟ کہ نماز کی حالت میں بھی دشمن سے غافل نہ ہو، اسلحہ مت اتارو، نماز بھی پڑھو اور اسلحہ بھی اٹھاؤ. ویسے عام حالات میں تو نماز کی حالت میں کوئی چیز آپ کیری نہیں کر سکتے کہ جس کی طرف آپ کی توجہ، آپ کو خالی ہاتھ ہو کے نماز پڑھنا ہوتی، لیکن مخصوص حالات میں سامان اٹھا کے بھی پڑھ سکتے. اور اسی طرح اگر خوف ہو کہ آپ کی کوئی چیز چوری ہو جائے گی، جیسے حاجی وغیرہ پاسپورٹ چوری ہو جاتے ہیں یا جیب کٹ جاتی، تو اس صورت میں ان کو گلے میں لٹکا کے یا بیلٹ باندھ کے نماز پڑھنا ہوتی، تو پھر ایک مجبوری کی کیفیت. یا بعض وقت لوگ نوٹ جن کے اندر تصویریں وغیرہ ہوتی ہیں جیب میں ڈال کے نماز پڑھتے. اسی طرح خوف اور مشکل کے جتنے بھی حالات ہوں اس میں رخصت پائی جاتی ہے. مثلا یہ کہ اگر ماں اپنے بچے کے بارے میں خوف رکھتی ہے کہ وہ روئے گا یا خوف زدہ ہوگا، یا بچہ ہی خوف زدہ ہو اور اس وجہ سے ماں کو نماز نہ پڑھنے دے، تو چھوٹے بچے کو گود میں اٹھا کر بھی نماز پڑھی جا سکتی ہے. اور ویسے چھوٹا موٹا سامان جیسے کوئی پین رکھے ہوا یا کچھ اور ڈالا ہوا جیب میں، تو اس سے حرج نہیں. کوئی چیز جو خود اپنے ہاتھوں سے کیری کرنی پڑے یا کندھوں پہ یا جس سے نماز میں رکاوٹ آئے وہ چیز منع. چلیے امیجن کر لیں، ایک گروپ ہے، میدان جنگ میں کھڑے ہیں، دشمن سامنے ہے، کسی وقت بھی حملہ ہو سکتا ہے. اب نماز کا وقت آ گیا ہے، وقت پہ بھی پڑھنی ہے اور جماعت سے بھی پڑھنی ہے، اور ایک ہی امام کے پیچھے پڑھنی ہے. اب کیا کریں؟ اب کریں یہ کہ آدھے آدھے لوگ ہو جائیں، امام نماز شروع کرے، آدھے لوگ پیچھے آ جائیں، اسلحہ اٹھائے ہوئے ہوں، جب ایک رکعت پڑھ کر کھڑے ہوں تو پیچھے ہٹ جائیں، دو قدم پیچھے ہٹا لیں، جگہ خالی چھٹ جائے گی اور دوسرا گروہ وہاں آ کر کھڑا ہو جائے. یہ اپنی دوسری رکعت خود سے پوری کر لیں، امام کی دوسری رکعت شروع ہو گئی، اس کی دوسری رکعت کے پیچھے دوسرے گروپ کی پہلی رکعت ہو رہی ہے، یہ پڑھ لیں، امام سلام کر لے گا، دوسرا گروہ اپنی ایک رکعت دوبارہ اٹھ کے پڑھ لے گا. اس طرح سب کی نماز بھی ہو جائے گی، سارے مقاصد بھی پورے ہو جائیں گے. بعض علماء نے یہ بھی کہا کہ صلاۃ خوف ایک رکعت ہوگی، امام کی دو ہوں گی، مقتدیوں کی ایک ایک ہوں گی. ٹھیک ہے، وہ ایک پڑھ کے سلام پھیر دیں گے، اگر دیکھیں کہ
حملہ سخت ہے، اور اگر دیکھیں کہ حالات ذرا بہتر ہیں تو دوسری پوری کر لیں گے، اس میں بھی پھر مزید چوائس ہے. اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ اسلام ایسا دین ہے جس میں بہت فلیکسیبلٹی، بہت لچک ہے، حالات اور ضروریات کا کس قدر خیال رکھا گیا ہے، اس میں ریجیڈیٹی نہیں. صلاۃ الخوف کا صرف ایک طریقہ نہیں، پہلے آپ اپنے ذہن میں یہ کلیئر کر لیں، صلاۃ الخوف کے کئی طریقے ہیں اور وہ حالات کے مطابق ہوں گے. اس کی دلیل کیا ہے یہ میں اپنے پاس سے نہیں کہہ رہی، حضرت ابن عباس کہتے ہیں کہ اللہ نے تمہارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے حضر میں چار، حضر کہتے ہیں حاضر ہونا گھر رہنے کو، سفر میں دو اور خوف میں ایک رکعت نماز فرض کی ہے. یہ صحیح مسلم کی روایت ہے، ٹھیک ہے نا؟ اور اگر فوری حملے کا ڈر نہیں ہے تو اس میں کیا ہوگا، قصر کی دو رکعتیں بھی پوری کی جا سکتی ہیں. سمجھ گئے آپ؟ اس میں چوائس ہے. اگر فوری حملے کا خطرہ ہے تو ایک کے بعد سلام پھیر کے ختم، امام دو پڑھائے گا، پیچھے والے ایک ایک پڑھیں گے. ایک اور روایت ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے زجنان اور اسفان کے درمیان پڑاؤ کیا. مشرکوں نے کہا ان مسلمانوں کی ایک نماز ہے جسے وہ اپنے باپ اور بیٹوں سے زیادہ محبوب رکھتے ہیں، اور وہ عصر کی نماز ہے، لہذا تم اپنے اسباب جمع کرو اور اس وقت یکبارگی ان پہ حملہ کر دو. اتنے میں جبریل علیہ السلام نازل ہوئے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا کہ وہ اپنے صحابہ کے دو حصے کریں، ایک حصے کو نماز پڑھائیں اور دوسرا حصہ دشمن کے مقابل ان کے پیچھے کھڑا رہے اور اپنی ڈھالے اور اپنے ہتھیار پہنے رہیں، پھر دوسرا حصہ آئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نماز پڑھے اور پہلے حصے والے اپنی ڈھالے اور ہتھیار پہن لیں. اس طرح ہر گروہ کی ایک ایک رکعت اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو رکعتیں ہوں گی، ٹھیک ہے؟ اور اسی طرح یہ بھی آتا ہے کہ اگر مقتدی دو دو پڑھ رہے ہیں امام کے پیچھے تو امام کی چار بھی ہو سکتی ہیں. حضرت عبداللہ بن عمر سے جب کوئی پوچھتا کہ ہم نماز خوف کیسے پڑھیں تو وہ کہتے کہ امام آگے بڑھے، کچھ لوگ اس کے ساتھ نماز ادا کریں، امام انہیں ایک رکعت پڑھائے، باقی لوگ ان کے اور دشمنوں کے درمیان کھڑے ہو جائیں، نماز نہ پڑھیں. جب یہ لوگ امام کے ساتھ ایک رکعت پڑھ چکے تو سرک کر پیچھے چلے جائیں، اور جنہوں نے نماز نہیں پڑھی اب وہ لوگ آ جائیں اور امام کے ساتھ ایک رکعت پڑھ لیں. امام تو اپنی نماز دو رکعت پڑھ کر فارغ ہو گیا، اب یہ دونوں گروہ باری باری ایک ایک رکعت پوری کر لیں. یہ دوسرا طریقہ آ رہا ہے، ٹھیک ہے؟ تو ان کی بھی دو دو رکعتیں ہو جائیں گی. اور اگر خوف اس سے زیادہ ہو تو پاؤں پر کھڑے کھڑے پیدل یا سواری پر رہ کے نماز ادا کر لیں، منہ قبلے کی طرف ہو یا نہ ہو. یعنی اس میں اور بھی رخصتیں ہیں. امام مالک کہتے ہیں کہ نافع نے کہا کہ حضرت عبداللہ بن عمر نے یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نقل کی ہے. واضح ہو گئی بات یا نہیں ہوئی؟ ابھی ہو گئی نا. نماز خوف میں پہلی بات سمجھنے کی یہ ہے کہ اس کا کوئی ایک خاص مخصوص طریقہ نہیں ہے، اس میں بہت سی آپشنز ہیں، اور وہ کس طرح اختیار کی جائیں گے حالات کے مطابق. اگر تو مثلا اپنے شہر میں لڑائی ہو رہی ہے تو قصر بھی نہیں ہوگی، پوری نماز ہوگی، لیکن یہ کہ ابھی صرف دفاع ہو رہا ہے، دشمن ابھی بہت دور ہے، لیکن پھر بھی خضو حضرکم، تیاری میں ہے لوگ، امام چار رکعتیں پڑھا رہا ہے، لوگ دو رکعتیں اس کے پیچھے اور دو خود سے پڑھ رہے ہیں، آدھے پڑھ رہے ہیں آدھے دفاع کر رہے ہیں. اور بعض حالات ایسے ہیں کہ جس میں دو بھی نہیں ایک ایک پڑھنی ہوگی نماز کی رکعت، بعض حالات ایسے ہیں کہ جس میں امام کے پیچھے بھی نہیں پڑھ سکتے آپ، اپنی اپنی پڑھنی ہوگی، اور اس میں بھی پراپر رکوع سجدہ نہیں کریں گے، چلتے چلتے بھی نماز پڑھ سکتے ہیں، ہاں سواری پہ بھی پڑھ سکتے ہیں، قبلے کی طرف بھی منہ کر کے پڑھ سکتے ہیں، اور ادھر ادھر منہ کر کے جدھر کو منہ آئے پڑھ سکتے ہیں. کتنی رخصت ہے اس دین میں. اصل چیز کیا ہے؟ کہ بندہ اللہ کی یاد کو نہ بھلائے، نماز نہیں چھوڑنی. ہاں طریقے میں فرق ہو سکتا ہے. وَخُذُوا حِذْرَكُمْ، یہ بات دو دفعہ آئی، اس پہ تھوڑی سی بات کرنا چاہوں گی. وَخُذُوا حِذْرَكُمْ، اور اپنا بچاؤ لے لو، اور فَلْيُصَلُّوا مَعَكَ وَلْيَأْخُذُوا حِذْرَهُمْ، اور چاہیے کہ اپنا بچاؤ رکھیں، وَأَسْلِحَتَهُمْ، اور اپنا اسلحہ اٹھا کے رکھیں. ہجر کا معنی اگرچہ بچاؤ ہے، لیکن یہ بچاؤ کس طرح؟ ایک تو اس طرح کہ تلوار کے مقابلے میں
ڈھال استعمال کی جائے، لیکن کیا ایسا کرنا ضروری ہے؟ ایک مسلمان کا اللہ تعالیٰ پر بھروسہ ہوتا ہے، اللہ پر توکل ہوتا ہے، تو کیا یہی اس کے لیے کافی نہیں؟ ہاں، اللہ ہی کافی ہے، وکفا باللہ وکیلا، اللہ پر توکل کرنا چاہیے، اہل ایمان کا بھروسہ تمام تر اللہ پر ہی ہوتا ہے، مگر یہ بھی اللہ ہی کا حکم ہے کہ اپنے بچاؤ کا ظاہری سامان مہیا رکھو۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کی مدد ظاہری سامان کے اندر سے ہی ہو کر آتی ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کی مدد کا یہ ذریعہ بنتا ہے، اور یہ لفظ جو ہے بہت وسیع مفہوم میں استعمال ہوا ہے۔ لفظی طور پر اس کا معنی ہوتا ہے ہوشیار اور چوکنا ہونا، مسلح رہنا، اور اپنے بچاؤ کے تمام ذرائع اختیار کیے رکھنا۔ مثلا کیا کیا طریقے ہو سکتے ہیں؟ مورچوں کی حفاظت کرنا اور ان میں پناہ لینا، لڑائی سے پہلے سامان جنگ تیار رکھنا، دشمن کی نقل و حرکت سے باخبر رہنا، اس کا مداوع سوچنا، بے خبری میں دشمن کے حملے کے لیے تیار رہنا، کیونکہ عام طور پر دشمن غافل پا کر حملہ کرتا ہے، تو یہ سب کچھ خضوع حضرکم میں آتا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں اسلحہ انفرادی ملکیت میں ہوتا تھا، ہر کوئی اپنی اپنی تلوار رکھتا تھا، اپنا اپنا بچاؤ کا سامان رکھتا تھا، لیکن آج کل آپ دیکھتے ہیں کہ اسلحہ، اور خصوصاً وہ اسلحہ جو جنگ میں استعمال ہوتا ہے، وہ لوگوں کی ذاتی ملکیت نہیں ہوتا بلکہ قومی ملکیت ہوتا ہے، اور پھر اسلحے کے بڑے بڑے ذخائر ہوتے ہیں۔ مثلاً جیسے ایٹم بم ایک خاص جگہ پر رکھا ہے، وہ کسی کے گھر میں تو نہیں رکھا جا سکتا، تو اب اس کے بچاؤ کے لیے، یعنی اسلحے کے ذخائر کے بچاؤ کے لیے جو کچھ طریقے اختیار کیے جائیں گے، وہ بھی خضوع حضرکم میں آئیں گے، کیونکہ دشمن کیا چاہے گا کہ پہلے وہ ذخائر تباہ کر دیے جائیں، پھر آپ کے اوپر حملہ آور ہو جائے، تو ان ذخیروں کا بچاؤ بھی اسی میں شامل ہوتا ہے۔ تو گویا قوم و ملک کا تحفظ، فوج کا تحفظ، آلات جنگ کا تحفظ، اور لڑائی کے منصوبوں کو صیغہ راز میں رکھنا، وار اسٹریٹجی جو ہے اس کی حفاظت، حکمت عملی جو ہے اس کی حفاظت، یہ بھی بہت ضروری ہے۔ اپنے جنگی راز دوسروں کو دینا یہ بھی بدترین خیانت ہے۔ پھر فرمایا وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ، اور تم پر کوئی گناہ نہیں، اِنْ كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مَّطَرٍ، اگر تم پر کوئی بارش کی اذیت ہو یا تکلیف ہو، البتہ اگر تم بارش کی وجہ سے تکلیف محسوس کرو، او کم تم مردا، یا بیمار ہو، تو کوئی بات نہیں، انتدعو اسلحتکم، کہ تم اپنا اسلحہ رکھ دو، پھر اسلحہ رکھ دینے میں اتارنے میں بھی کوئی حرج نہیں، وخذو حذرکم، اور اپنا بچاؤ رکھو، الرٹ رہو، بدھو نہ بنو، غافل نہ ہو، ان اللہ اعد للکافرین عذابا مہینا، اللہ نے کافروں کے لیے رسوا کن عذاب تیار کر رکھا ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔